بس اگر بیٹی خبردار تھوڑی تو عادت ڈالنے کی کوشش کرو، ایسا کرو گی تو وقت کیسے گزرے گا یہاں پر؟ سوچ میں قدم بھی نہیں رکھے، اپنے بارے میں نہیں سوچ، میں ہاتھ سے گولی ماروں گا اسے، اپنے بچوں کو بہت یاد کر رہی ہوں میں۔ صبر کرو بیٹا، جب ملنے آئیں گی نا تو گلے لگا کر خوب پیار کرنا۔ پتہ نہیں ملنے آئیں گی بھی یا نہیں، کیا اپنی قاتل ماں کو دیکھ سکے گی وہ؟ ہاں غلط سوچ رہی ہو تم، ضرور آئیں گی ملنے۔ میں ان کی آنکھوں میں کیسے دیکھ سکوں گی؟ کیا مطلب کیسے دیکھو گی؟ اپنا سر اٹھا کر کھڑی ہونا ان کے سامنے، تم نے اپنے بچاؤ میں کیا ہے، اس میں دکھی کیوں ہو رہی ہو؟ بھول جاؤ اسے، تم ایک منٹ رکو یہاں۔ بات سنو، آؤ چلو یہاں آؤ میرے ساتھ، آؤ شو۔ کیا ہوا؟ کیا کر رہی ہو ناہیدہ بیگم؟ کیسی اداسی ہے یہ؟ کیوں کیا ہوا؟ یہاں کوئی مر گیا ہے کیا؟ اتنی خاموشی کس لیے ہے؟ غنی چلو ٹی وی آن کرو ذرا۔ جی برہان انکل۔ نعمت، عائشہ، تم لوگ بھی خاموش رہنا چھوڑ دو، تھوڑی آواز نکالو۔ جی برہان صاحب۔ دیکھو اس گھر میں اب یہ خاموشی مجھے بالکل نہیں چاہیے، سب لوگ نارمل زندگی گزاریں گے۔ فسو کے جیل میں ہوتے ہوئے کیسے نارمل زندگی گزر سکتی ہے برہان صاحب؟ فسو جیل میں نہیں رہے گی، یہ آپ سے وعدہ کرتا ہوں۔ جلدی اسے چھڑا لوں گا میں وہاں سے، فخر سے وہ اس گھر میں آئے گی اور میں اسے اپنے گلے سے لگاؤں گا، اپنے گلے سے۔ اچھا ٹھیک ہے برہان صاحب۔ ایک اور بات جان لو ناہیدہ، ٹھیک ہے اب بھی علی کمال آسیہ کا شوہر ہے، نہیں ہوئی علیحدگی، لیکن یہ زندگی کی آخری غلطی تھی ہماری، لیکن اب یہ غلطی دوبارہ نہیں ہونے دوں گا۔ برہان صاحب، ہیلو امی۔ فسو بیٹی۔ ہاں میں ہوں امی، بچوں سے بات ہو سکتی ہے کیا؟ ہاں ہاں بیٹی ہاں، ایک منٹ رکو، ایک منٹ۔ بکیٹ برجو کیسی ہو بیٹا؟ بکیٹ جلدی آو، بکیٹ برجو جلدی آو، امی کا فون ہے۔ مما کا فون ہے۔ ہیلو مما، آپ ٹھیک تو ہے نا مما؟ میری جان میری فکر مت کرو، میں ٹھیک ہوں۔ یہاں آپ کو مس کر رہے ہیں مما۔ میں بھی بیٹا، میں بھی۔ میری فکر مت کرنا، دادا اور دادی کو زیادہ تنگ مت کرنا، ٹھیک ہے؟ بکیٹ کو فون دینا۔ بکیٹ، ہیلو مما۔ بکیٹ بیٹا، میری فکر مت کرنا، میں یہاں بالکل ٹھیک ہوں۔ ہاں حضرت، آپ کو خواب میں دیکھ رہی ہوں۔ مجھے تو اپنے بھائی بہن کا خیال رکھنا، انہیں بالکل اکیلا مت چھوڑنا۔ میری بیٹی مما، ہماری جلدی ملاقات ہوگی، میں آپ کی بابا سے بات کراتی ہوں۔ ہیلو فسو، کیسی ہو تم؟ ایک منٹ رکنا، ایک منٹ، ذرا ہولڈ کرو۔ کیسی ہو تم فسو؟ ٹھیک ہو علی کمال، میری فکر مت کرو۔ کیسے نہیں کروں، معاف کر دو مجھے، سب میری غلطی ہے، تمہاری حفاظت نہیں کر سکا۔ علی کمال پلیز، کاش کہ اس کی نیت سمجھ جاتا، کاش کہ کبھی نہیں ہوتا۔ تمہاری کوئی غلطی نہیں، میرے ہاتھ میں ہوتا تو یہ سزا تمہاری جگہ میں کاٹتا۔ ایسی باتیں مت کرو علی کمال، اب تم ہی کو ہمت کرنی ہوگی، بچوں کو میری کمی مت ہونے دینا۔ ہاں چلو ٹھیک ہے، مجھے فون بند کرنا ہے۔ اپنا خیال رکھنا فسو۔
شکریہ آپا، اللہ خوش رکھے. انشاءاللہ جلدی خود بھی مل لو گی ان سے جا کر. انشاءاللہ. کافی دنوں سے تم سے بات نہیں ہوئی ہے زہر، کیسے ہو؟ ہاں میں میٹنگ میں نہیں آ سکی، سائٹ پہ ایک ضروری کام آ گیا تھا اس وجہ سے. ویسے شام کا کیا پلان ہے، مل سکتے ہیں؟ میرے گھر آ جاؤ، بیٹھیں گے کچھ باتیں کریں گے. دروازے پہ کوئی ہے، میں تمہیں بعد میں فون کرتی ہوں، ٹھیک ہے؟ اوکے بائے. تمہارے پاس چابی نہیں ہے کیا؟ اب ہر بار دروازہ کھولتی رہوں میں. عالیہ آپ یہاں کس منہ سے آئی ہیں؟ ہاں لیکن میں تم دونوں کی ماں ہوں. ایک سیکنڈ بھی نہیں سنوں گی میں آپ کی بات، سمجھی؟ چلی جائیے یہاں سے. عالیہ خدا کی مجھے آپ سے کوئی بات نہیں کرنی، جائیے یہاں سے. بیٹی بیٹی مت کہیے مجھے، میں آپ کی بیٹی نہیں ہوں، سمجھی؟ اللہ کے واسطے تمہاری بہن سے غصہ مت دلائیے، جائیے یہاں سے. بیٹی کہتی ہے مجھے، اب یاد آئی آپ کو اپنی بیٹی کی. جب چھوڑ کر چلے گئے اکیلا تو خیال نہیں آیا، جب ماں کی ممتا سے دور کر دیا تو اس وقت خیال نہیں آیا، آج اپنی بیٹی کہنے آئی ہے مجھے. کسی کی بیٹی نہیں ہوں میں، چلی گئی. اب یاد آیا کہ میری اہمیت کا اندازہ کیا ہے، یہ سب مجھے چھوڑنے سے پہلے سوچنا چاہیے تھا. اب کیوں آئی ہے یہاں؟ چھوڑنے سے پہلے سوچا بھی نہیں کیا ہوگا میرا.
جانے کب کیا ہو جائے. ہیلو مولانا صاحب. جی بات کر رہا ہوں. میں پولیس اسٹیشن سے بات کر رہا ہوں. شہناز صاحب کا انسیڈنٹ ہوا ہے. پولیس؟ ہم ان کو ہاسپٹل لے کے جا رہے ہیں. آپ چلیے. اچھا میں آ رہا ہوں. سب خیریت ہے نا مولانا صاحب؟ آپ جلدی آ جائیں اتنا بہتر. ہاں ٹھیک ہے میں آ رہا ہوں. میں فوراً آ رہا ہوں. نہیں بس شکریہ. ارے کیوں نہیں, بہت مزے کے ہیں. شکریہ بھابھی, میں پہلے ہی بہت کھا چکی ہوں. چلو اچھا ہے. جانتے ہو ثانیہ کے پاپا بہت اچھا میوزک بجاتے ہیں, بہت اچھا گٹار بجاتے ہیں. وہ کہو تو وہاں چل کر انجوائے کریں. تم لوگ جاؤ انجوائے کرو, میں اس حالت میں تم لوگوں کو کہاں پریشان کروں گی. معافی چاہتا ہوں بینو, مجھے یاد نہیں رہا تمہاری طبیعت ٹھیک نہیں ہے. کوئی بات نہیں, ڈلیوری کے بعد سب ساتھ چلیں گے, بہت مزہ آئے گا. ٹھیک ہے نا؟ بالکل ٹھیک ہے. ہیلو, میں سمجھی نہیں. انتظار کر رہے ہیں اور ان کا کچھ پتہ نہیں. تو آپ انہیں کچھ بولتے کیوں نہیں؟ کیا کروں, کیا کر سکتا ہوں, میری ہی غلطی. سمیع خان کو تو یہاں صفائی کا کام بھی نہیں دینا چاہیے. میں بالکل ٹھیک فیل کر رہی ہوں ڈاکٹر صاحب, میں جا سکتی ہوں نا؟ نہیں اصل میں سال چھوڑے مجھے. آپ کو کیسے معلوم ہوا؟ مجھے کسی کا فون آیا تھا کہ تمہارا ایکسیڈنٹ ہو گیا شہزاد. میں فوراً آ گیا. پوزیشن کیا ہے ڈاکٹر صاحب؟ بالکل ٹھیک ہے, خطرے کی کوئی بات نہیں. تو پھر آپ مجھے گھر کیوں نہیں جانے دے رہے ہیں ڈاکٹر صاحب؟ چلے جائیے گا شہزاد صاحب, آپ کی رپورٹ سے ایک بار میرے پاس آ جائیں, میں انہیں دیکھ لوں پھر ڈسچارج کر دوں گا. میں بہت ڈر گیا تھا, مجھے ہاتھ مت لگائیے. اچھا ٹھیک ہے, تم ہی نے مجبور کیا. میں نے مجبور کیا؟ یہ سب کچھ میں نے کیا ہے؟ کیا دیکھا آپ نے؟ کیا غلطی ہوئی مجھ سے؟ نہیں ایسی بات کوئی نہیں ہے. اچھا ٹھیک ہے میں بتاؤں گا. کیا بتائیں گے آپ مجھے انہیں؟ کہ آپ نے مجھ پر کبھی ٹرسٹ ہی نہیں کیا تھا؟ آپ کا شک دور نہیں ہوگا نا کبھی. پلیز میری بات سنو جان, پلیز. ٹھیک ہے میری غلطی ہے, مانتا ہوں. اتنی مجبور تو میں اس وقت بھی نہیں تھی جتنی اب ہوں. آپ میرے بارے میں کیا سوچتے ہیں؟ افسوس ہوگا کہ مجھ سے شادی کی.
اور ویسے بھی آپ مجھ پر بھروسہ کریں گے کیوں؟ تمہاری نظروں میں میرے لیے حقارت ہے. اتنا بے عزت کرنے کے بعد بھی حقارت کی گنجائش ہے؟ شہرزاد مجھے نہیں لگتا کہ اب ہم ساتھ رہ سکتے ہیں. شہرزاد کچھ بھی ختم نہیں ہوا ہے. جب تک ہمارے گھر کا انتظام نہیں ہو جاتا آپ ہوٹل میں ہی رہیے گا. پاگل مت بنو جان. رک جاؤ پلیز, مجھے پتا ہے تم ناراض. انہیں میں بہت نہیں رک سکتی. شہزاد ہٹ جاؤ. شہزاد تم ٹھیک تو ہو نا؟ میں ٹھیک ہوں کریم صاحب. یہ ٹھیک نہیں ہے, ڈاکٹر نے ابھی جانے کو منع کیا اور یہ میرے ساتھ جانے کو ضد کر رہے ہیں. میں کہیں نہیں جاؤں گی. بے وقوفی مت کرو جان, اندر چلو بس. کریم صاحب کیا آپ مجھے گھر چھوڑ سکتے ہیں ابھی؟ ضرور. شہزاد پلیز. میں ڈراپ کر دیتا ہوں پھر تمہیں کال کرتا ہوں, ٹھیک ہے؟ کاش کہ میں بھی شہزاد کو دیکھنے چلی جاتی. جب تک دیکھ نہ لوں اسے مجھے یقین نہیں آئے گا کہ وہ ٹھیک ہے. ایک بار پھر فون کر لو. کریم کا فون ہے. ہیلو, کیا کر رہے ہو آپ؟ نتھنگ, بس باتیں کر رہے ہیں. شہرزاد کیسی ہے, بات ہوئی تمہاری؟ ٹھیک ہے, میرے ساتھ ہی ہے, گھر چھوڑنے جا رہا ہوں. تم جا رہے ہو؟ کیوں, اونر صاحب نہیں آئے کیا؟ گھر آ کر بات کرتے ہیں, ٹھیک ہے؟ چلو ٹھیک ہے, میرا سلام کہیے گا, میں اسے کل کال کروں گی. سلام کہیے شہرزاد, کل فون کرے گی تمہیں. وعلیکم السلام. لیٹ نہیں ہونا زیادہ. ٹھیک ہے, سب ٹھیک ہے. اونر اور میری وجہ سے آپ لوگوں کو بھی ڈسٹرب ہونا پڑا. کیا مطلب ہے ڈسٹرب ہونا پڑا؟ جب ڈاکٹر نے ڈسچارج نہیں کیا تو سمجھ ہی نہیں آیا کہ میں کیا کروں. چھوڑو یہ سب, تم ٹھیک ہو نا؟ کیسے ہوا یہ ایکسیڈنٹ؟ ہاں, سامنے سے ٹرک آ رہا تھا, اس کی لائٹ بہت تیز تھی اور پھر مجھے کچھ دکھانے اور گاڑی لگ گئی. گیٹ ویل سون, شکر ہے کچھ ہوا نہیں. جی ہاں شکر ہے. اونر جی ڈیوس چاہیے مجھے. میں ہی غلط ہوں, ہمیشہ میں ہی غلط ہوتا ہوں. کیوں کرتا ہوں ایسا میں؟ ٹھیک تو کہتی ہے شہرزاد, واقعی وہ صحیح کہتی ہے. میں ہمیشہ اس کا دل توڑتا ہوں, میں ہی غلط ہوں. کھاؤں گا. یہ تو کھانا ضروری ہے کین. شاباش نیلوفر, بالکل یہ کھانے کی ضرورت ہے بیٹا, ورنہ بڑے کیسے ہو کیا. ہیلو شہزاد. کہیے. یہ ہم کیا کر رہے ہیں؟ بے وقوفی ہے, پلیز بات کرو مجھ سے. مجھے بھی کوئی بات نہیں کرنی شہزاد, پلیز. بعد میں بات کریں گے, خدا حافظ. شہزاد ابھی تک ختم نہیں ہوا, جلدی جلدی کھاؤ, اسکول کے لیے دیر ہو رہی ہے. آنر صاحب تھے کیا شہزاد صاحبہ؟ تمہارا جاننا ضروری ہے کیا فردوس؟ نہیں, وہ میں نے
جی بولے نور حیات، کیسے؟